Thank you.
اور یہاں کے فیضان سے مالا مال ہونے کی کوشش کرے گا. میں بالخصوص ممبئی کے گوہ اور جہاں جہاں بھی جس جگہ سے جس خطے سے بھی نعیم بابا کے چاہنے والے مریدی مریدہ جہاں سے بھی تشریف لائے ہیں ان تمام سے ہماری بڑی مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ جلسگاہ کے اندر جلد سے جلد تشریف لائیں اور اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھیں کہ یہاں مہمان رسول اپنے اپنے انداز میں کس طرح دین کی خدمت کر رہے ہیں اور اپنے پیارے پیارے انداز میں اور اپنی پیاری پیاری زبان سے نعت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم گنگنا رہے ہیں. تو جتنے بھی نوجوان اور جتنے بھی حضرات تک میری آواز پہنچ رہی ہے ان تمام سے میں گزارش کروں گا کہ آج بہت اچھا موقع ہے, اتنا اچھا موقع ہے سمجھ لو آج آپ کی تقدیر سوارنے کے لیے مرشد محترم تشریف فرما ہے. تو جن جن حضرات کو اپنی تقدیر سوارنا ہے وہ جلد سے جلد جلسگاہ کے اندر تشریف لائیں کیونکہ رحمتوں کا برکتوں کا نزول ہو رہا ہے. اسی لیے کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خود خدا بھی قریب ہوتا ہے. سبحان اللہ, جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خود خدا بھی قریب ہوتا ہے ان کی محفل میں بیٹھنے والا آدمی بڑا خوش نصیب ہوتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بزرگو دوستو میں بڑی مؤدبانہ بالخصوص نوجوانوں سے کروں گا کہ جو نوجوان باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم راکعون الآیت اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین الآیت يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صدق الله وصدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. حضرات محترم میں نے خطبہ کے بعد جن آیت کریماؤں کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے اس کا ترجمہ کرنے سے قبل میں بہتر اور مناسب سمجھتا ہوں کہ ہم سب مل کر آقائے نامدار مدنی تاجدار شہنشاہ بابقار نائب پروردگار ہم گناہگاروں کے غم غسار سید ابرار و اخیار حضور تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کریں. پڑھیے بابا سے بلند اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور ایک مرتبہ بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیجیے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم صلوا علیه الصلاه والسلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور ایک مرتبہ نبی اور آل نبی پہ خوب جھوم کر محفل میں شرکت کیے ہیں بیٹھ گئے ہیں اللہ پوچھتا ہے وہ کیا کر رہے تھے تو فرشتے جواب دیتے ہیں مولا وہ خاموشی سے بیٹھ کر تیرے اور تیرے محبوب کی تعریف کر رہے تھے اور فرماتے ہیں اللہ فرماتا ہے کیا وہ میرا خوف اپنے دل میں اتار رہے تھے. فرشتے کہتے ہیں ہاں مولا تیری تعریف سن رہے تھے اور تیرا خوف اپنے دل میں بٹھا رہے تھے. اللہ فرماتا ہے کیا انہوں نے میری جنت کو دیکھا ہے. فرشتے فرماتے ہیں مولا نہیں دیکھا. فرشتے فرماتے ہیں مولا نہیں دیکھا. پھر اللہ فرماتا ہے کیا انہوں نے میری دوزخ کو دیکھا. کہا مولا نہیں دیکھا. پھر بھی تیرا خوف اپنے دل میں کر رہے تھے تیری تعریف بیان کر رہے تھے تیرے محبوب کی حمد و ثنا بیان کر رہے تھے. تو اللہ کی رحمت بڑی جوش میں آتی ہے اور اللہ فرماتا ہے اے فرشتے تم گواہ ہو جاؤ میں نے جتنے بیٹھے تھے
فرما دی ہے بخش دیا ہے سب کی بگڑی کو بنا دیا ہے میرے بھائی اور بزرگو دوستو اور وہ فرشتے مچل جاتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں مولا کچھ لوگوں کو ہم نے دیکھا آ رہے تھے جا رہے تھے کیا کہیں گے کچھ لوگوں کو ہم نے دیکھا جو آ رہے تھے جا رہے تھے محفل میں شرکت نہیں کی تھی محفل کے باز و نصیحت کو سن نہیں رہے تھے بلکہ صرف اور صرف اس محفل میں شرکت تھے تو رب فرماتا ہے کہ میری رحمت کو یہ گوارا نہیں کہ جتنے بیٹھے ہیں میں سب کی مغفرت کر دوں اور اس کو چھوڑ دوں اس کو چھوڑ دوں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فرشتے گواہ بن جاؤ میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے تمام کی مغفرت عطا فرما دی کہ تقدیر آج سبر جائے گی آج ہماری بگڑی بن جائے گی آج یقین کامل ہے کہ ہم سب کی بگڑی بن جائے گی اللہ ہم سب آج گنہگاروں کو بخش دے گا آج بڑی رحمتوں کا بڑی برکتوں کا یہ دور اور یہ لمحہ چل رہا ہے تو میرے بھائی اور بزرگ دوستوں اب تشریف رکھے اور ایک مرتبہ بلند آواز سے پاک پڑھیں گے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلی علیہ السلام و سلام علیک یا حبیب یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب سے زیادہ مجھے کوئی محبت کرتا ہے میرا کوئی عزیز ہے تو میرا محبوب ہے میرے بھائی اور بزرگ دوستو اسی لیے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ نہ کسی سے پیدا ہوا ہے نہ اسی نے کسی کو پیدا کیا ہے نہ وہ کس سے پیدا ہوا ہے بلکہ محبوب فرما رہے اسے ایک جانو ایک مانو ایک مانو میرے بھائی اور بزرگوں دوستو صوفیہ فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ اسے معمولی مت سمجھنا ایک کلمہ عرش پر لکھا گیا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آدم سے رب نے فرمایا کہو لا الہ الا اللہ کہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تمام انبیاء اکرام کو رب نے سکھا دیا اور فرما دیا کہ کہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر نبی کا کلمہ یہی تھا نبی کا کلمہ امتی کا کلمہ نہیں نبی کا کلمہ کیا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور آدم سے رب نے فرمایا اے آدم جب تم اپنی امت میں جاؤ تو کہو لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ نوح جب تم اپنی قوم میں جاؤ کہو لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ اے ابراہیم تم کہو جب اپنی امت کو کلمہ سکھانا تو یوں سکھانا لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ اے آدم اسماعیل سے فرمایا اے اسماعیل جب تم اپنی قوم میں جاؤ اپنی قوم کو یہ کلمہ دو لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ حضرت داؤد سے فرمایا تم اپنی قوم کو یہ کلمہ دو لا الہ الا اللہ داؤد خلیفۃ اللہ عیسیٰ سے فرمایا اے عیسیٰ جب تم اپنی قوم میں جاؤ تو کہو لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ مگر تمام انبیاء کرام سے رب نے وعدہ لیا اور فرمایا جب تم اپنے لیے کلمہ پڑھو تو یوں کہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی رب فرما رہا ہے اے انبیاء کرام اے میرے مقبوض بندے اے میرے برگزیدہ بندے تمہارا کلمہ میرے نبی سے محبت کرو اور میں بتاتا چلو میرے بھائی اور بزرگوں دوستو رب نے وعدہ لیا وعدہ تمام انبیاء کرام سے میں بتاؤں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک محفل پاک کو یعنی ایک رونق اسٹیج محفل سواری تمام روحوں کو اللہ نے اکٹھا فرمایا اور فرمایا کہ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّ میثاق ایک بہت بڑی جگہ ہے میرے بھائی اور بزرگوں دوستو تمام روحیں وہاں اکٹھا تھی رسول من عند اللہ مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن اللہ میرے محبوب کی اطاعت کرنا اس کی کتاب کو ماننا اس سے محبت کرنا جب تمام انبیاء کرام نے کہا مولا ہم تیرے محبوب کو مانیں گے تیرے محبوب کی کتاب کو مانیں گے اس سے محبت کریں گے اللہ تعالیٰ اس پر خاموش نہ رہا بلکہ اللہ فرماتا ہے قالوا اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين اللہ فرما رہا ہے کہ تم وعدہ کرو اور تم عہد لو کہ تم اس طرح کرو گے تمام انبیاء کرام نے کہا قالوا اقررنا مولا ہم اقرار کرتے ہیں کہ تیرے محبوب بندے سے محبت کریں گے پھر اللہ فرماتا ہے ان کی محبت کو اللہ فرماتا ہے کہ تمہاری محبت پر میں
میں بھی گواہ ہوتا ہوں وانا فشہدو وانا معکم من الشاہدین. میرے بھائی اور بزرگو دوستو پتا چلا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب سے بڑی محبت فرماتا ہے اسی لئے نبی کی محبت کرنے کا حکم انبیاء اکرام کو دے رہا ہے انبیاء اکرام کو دے رہا ہے اس لئے دے رہا ہے کہ نبی اللہ کو بڑے عزیز ہے اللہ رسول پاک کے کوئی رسول پاک کے جیسا نہیں کوئی رسول پاک کے جیسا نہیں زندہ ہے گر زمین تو انسان سے نحمده ونصلي على رسول الكريم کب تک نامہ تیری گھر گھر لیے پھرتے ہیں پیغام سبا تیرا گھر گھر لیے پھرتے ہیں پیغام سبا تیرا اور میت رکھی ہے جس کی وہی خود امام ہے میت رکھی ہے جس کی وہی خود امام ہے صابی پیا کے جیسا جنازہ نہیں ملا صابی پیا کے جیسا جنازہ نہیں ملا اپنی نماز سے جنازہ خود پڑھائی صابر پاک نے اور یہ فنا اور بقا کی اصطلاح کو لوگوں کے سامنے عملی طور پر پیش کی ہے تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ فنا اور بقا کی جو عملی اصطلاح صابر پاک نے پیش کی ہے یہ انہوں نے اپنے دادا جان سیدنا امام حسین کی سنت پر عمل کیا ہے اس لیے کہ دنیا میں سب سے پہلے فنا اور بقا کو عملی طور پر پیش کرنے والی ذات امام حسین کی ذات ہے فنا اور بقا کی سب سے پہلے اصطلاح اگر عملی طور پر کسی نے پیش کی تو امام حسین نے پیش کیے وہ کس طرح سے اس لیے کہ کٹا ہوا جو گھر تھا وہ کربلا میں موجود تھا یہ فنا تھا اور نیزے پہ جو قرآن پڑھ رہا تھا وہ بقا تھا تو یہ جو خاندانی معاملات ہے امام حسین سے ہے حضرت صابر پاک نے اسی کو عملی طور پر پیش کیا اور لوگوں کو بتا دیا حیرت کرنے والوں حیرت نہیں کرنا یہ تو ہمارے خاندان ورثے میں ملتا ہے کہ ہم جسم کو فنا کی شکل میں پیش کرتے ہیں اور پھر کوئی جنازہ پڑھا کر کے بقا کا اعلان کرتا ہے اور کوئی قرآن کی تلاوت کر کے بقا کا اعلان کرتا ہے خدا کی عزت کی قسم یہ بات خاندان نبوت کے علاوہ آپ کو پھر کہیں نظر نہیں آئے گا یہ خاندان نبوت کا حصہ ہے یہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد کا حصہ ہے کہ یہ فنا اور بقا کی منزلیں جو ہیں وہ اس طریقے سے موت کو پیش کرتے ہیں پیدائش سے لے کر چھ مہینے تک آپ کی حالت یہ تھی کہ ایک دن دودھ پیتے اور دو دن دودھ نہیں پیتے تھے ایک دن دودھ پیتے اور دوسرے دن دودھ نہیں پیتے تھے چھ مہینے کے بعد پھر یہ ہوا کہ ایک دن دودھ پیتے تھے اور دو دن نہیں پیتے تھے اس طریقے سے مورخین نے جوڑ کر کے بتایا کہ مکمل دو سال میں صابر پاک نے صرف نو مہینے تک دودھ پیا ہے اپنی والدہ کا میرے پیارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں اولیاء تو وہ بھی ہیں اور وہ بڑی شان والے ہیں جنہوں نے ڈکیتی سے توبہ کی اور توبہ کر کے ولی ہوئے یقیناً ان کے آگے ہماری گردنیں جھکتی ہیں ان کی عظمت و شان کا انکار نہیں کیا جاتا اولیاء تو وہ بھی ہیں اللہ اکبر جنہوں نے
تجھے رب نے کیا بنایا مکہ مدینے والے یہ کوئی سمجھ نہ پایا لشکر اسلام میں آ گیا اور آنے کے بعد پیارے مصطفیٰ کو مخاطب
نے کہا تھا حل میں مارے ہے کوئی ایسا مسلمان ہے ماں کا نام جو مجھ سے کھیلا مقابلہ کے لیے نکلے تو بچو کرے حضرات عرب میں کوئی اس کی مثال نہیں تھے عرب میں کوئی اس کی نظیر نہیں تھی کوئی اس کے مرد مقابل نہیں تھا ایک ہزار پہلوان سے کھیلا مقابلہ کرنے والا کافر سارے مسلمان کی طاقت کو چیلنج کر رہا ہے سب کی نگاہیں جھکے تھے کافر نے دوسری بار کہا حل میں مارے ہے کوئی ایسا مسلمان ہے ماں کا نام جو مجھ سے اکیلا مقابلہ کرنے والا نبی کریم پلٹ پر دیکھا مجاہدوں کو دیکھا لشکر اسلام کو دیکھا سب کی نگاہیں جھکی تھی سب اپنے نبی کے حکم کے انتظار میں تھے تب تک کہ کافر نے تیسری مرتبہ اعلان کیا تھا ہے کوئی ماں کا نام جو مجھ سے اکیلا مقابلہ کرے اے ممبئی کے لوگوں تیسری مرتبہ اس نے دعوت مقابلہ دے قسم خدا کے اب آقا نے حضرت علی کے پیشانی چوم لی اپنا امامہ شریف سر پہ سزا دیا ہاتھ میں شمشیر ذوالفقار دے دیا فرمایا پیارے علی جائیے میں نے آپ کو خدا کے حوالے کر دیا اور اس کافر کو آپ کے حوالے کر دیا اب حیدر کرار پوری شان و شجاعت کے ساتھ کافر سے مقابلہ کے لیے نکلے تھے تو میدان جنگ کی فضا میں یہ دو شعر گونج رہا تھا کس شعر کی آمد ہے کہ رن کاف رہا ہے کس شعر کی آمد ہے کہ رن کاف رہا ہے رن ایک طرف چرکے کو رن کاف رہا ہے اب شاہ مردہ شعر یزدہ کوتے پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار حضرت علی جب کافر کے قریب پہنچ گئے تو کافر نے کہا علی میری شجاعت کا چرچا شاہ بنا تو حضرت علی نے فرمایا سن کافر میری بہادری کی بھیک زمین افلاک میں کافر کہنے لگا آج تک مجھ سے مقابلہ کرنے والا زندہ بچ کر نہیں جا سکا ہے تو حیدر کرار نے فرمایا سن کافر سما یتنی امی حیدر میری ماں نے میرا نام شیر رکھا ہے اور تو جانتا نہیں میں غلام محمد ہوں تیری ہمت کیسے ہو گئی غلام محمد سے مقابلہ کرنے کی ارے تو نے کیسے سوچ لیا قوم مسلم سے مقابلہ کرنے کے بارے میں ارے تو جانتا نہیں میں نبی کے وہ غلام ہوں جو ہمارے نبی شانہ کر دے تو دست سے دست ہے دریا بھی نہ جھوڑے ہم نے تیرے ظلمات میں گھوڑے پیرا دیا حیدر کرنے نے پیارے مصطفیٰ حضرت علی نے فرمایا سن کافر حیدر کرار نے فرمایا مجھے غور سے دیکھ میری آنکھوں میں جلوہ حسن یار میرے سینے میں دین مصطفیٰ کی طرف ہے میرے ہاتھوں میں قوت ربانی کام کر رہی ہے ہم نبی کے وہ غلام ہے کہ جب ہم نبی کے اشارے پہ چلتے ہیں میرا نعرہ ہوتا ہے تعلم یہ شیبا نہیں باوفاؤں کا دیا ہے دودھ ہم لوگوں نے غیرت مانی ماؤں کا نبی کا حکم تو گونج جاؤ سمندر میں جہاں کو نہ کرتا ہے نعرے اللہ میں حیدر کرار نے فرمایا سن کا جو حوصلے کی کوشش ہے تو شہر دیا ماشاءاللہ بہت خوب بہت خوب ہوا کے زور سے اکثر سمندر پہنچ جاتا ہے حقیقت کی نگاہ سمندر نظر پہنچ جاتا ہے ہوا کے زور سے اکثر سمندر پہنچ جاتا ہے سنو سنو تعداد کے دل پر ہمیں للکارنے والوں ہمارے پاؤں کی آہٹ سے لشکر کھانپ جاتا ہے ہمارے پاؤں کی آہٹ سے لشکر کھانپ جاتا ہے ہمارے پاؤں کی آہٹ سے لشکر کھانپ جاتا ہے بنتا ہے دل کی بات بھی سنی جاتی ہے ہر مراد بھی پوری کی جاتی ہے یہاں سے کسی کو خالی بھیجا جاتا ہی نہیں اس لیے میرے بھائی اور بزرگ دوستوں بچوں کی بے پناہ سبحان اللہ ماشاء اللہ سے مت افزائی فرما بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا
سے پہلے گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے ہم غریبوں کے ہمدم، بے سہاروں کے سہارا، بے کسوں کے کس، بے بسوں کے بس، آقا نامدار مدنی تاجدار سرور کائنات احمد المتقبا محمد المصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں عقیدت و محبت کے ساتھ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرے. اللهم صل على سيدنا حبيبنا شفيعنا نبينا مولانا محمد بار سليم صلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. کسی کو جہاں کی دولت ملی، کسی کو جہاں کی حکومت ملی، میں ہی بلکہ ہم سب اپنے مقدر پہ ناز کرتے ہمیں یار کا آستانہ ملا. معزز سامنے اکرام، میں نے آپ حضرات کے سامنے جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا رسالت صابری دھولا صابری دھولا. Thank you.